أحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ناظرین کرام جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے یہ قرآن عظیم الشان کی ایک عظیم آیت ہے اور اس میں ایک انسان کے لیے زندگی کا ایک دستور زندگی گزارنے کا ایک طریقہ کار بتایا گیا ہے تمام لوگوں کا اس پہ اتفاق ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے دنیوی معاملات کو بھی اسی نہج پر بنا لے جو اس آیت کے اندر موجود ہے جو طریقہ کار یہاں وضع کیا گیا ہے تو وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوگا اور ظاہر بات ہے کہ اگر آخرت کے لحاظ سے یہی دستور یہی طریقہ کار اختیار کر لے تو آخرت میں بھی انسان کو کامیابی حاصل ہوگی اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو بے مقصد پیدا نہیں کیا دنیا میں ایک مقصد کے تحت بھیجا ہے پھر یہاں آ کر لوگ دو گروپوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں ایک وہ ہوتا ہے جو دنیا ہی کی زندگی کو اپنے سامنے رکھتا ہے اور اسی کے مطابق سوچتا ہے اور اسی کو آباد کرنے کی کوشش کرتا ہے اللہ فرماتے ہیں ومن اراد الْعَاجِلَتَ جو اس دنیا کا ارادہ کرتا ہے لَهُ فِيهَا مَا نَشَعُ لِمَنْ نوریت ہم دے دیں گے جس کو چاہیں گے اور جتنا چاہیں گے اتنا ہی دیں گے چونکہ آخرت کا ارادہ نہیں ہے تو اس لیے آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا آخرت میں یہ ملامت ہوگا اور آخرت میں جو ہے نقصان اٹھائے گا لیکن دوسرے طرف کچھ لوگ ایسے ہیں جو آخرت کو مد نظر رکھتے ہیں تو اللہ نے اس کے لیے چار بنیادیں بتائی سب سے پہلے نمبر پر فرمایا ومن اراد الاخرہ کہ ان کی نیت آخرت کیوں کہ آخرت بنانا ہے آخرت کو مد نظر رکھ کر زندگی دنیا کی بھی گزارنی ہے یعنی اخلاص اپنے نیت میں پیدا کرنی ہے وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مخلصین لَهُ الدِّينَ عبادت کی جان بھی اخلاص ہے اخلاص کے بغیر کوئی بھی عمل وہ قبول نہیں ہوگا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب منا سے عرفات کی طرف جا رہے تھے ایک عظیم جملہ ارشاد فرمایا اللہم جعلو حجتن لا اللہ حجن اے اللہ میرے اس حج کو مقبول حج بنا یہ دکھاوے کا حج نہ بنا ریاکاری والا حج نہ بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دکاوے سے بہت کوسو دور تھے لیکن امت کو بتلا گیا کہ جو بھی کام کرنا ہو تو اخلاص کے ساتھ کرو اخلاص کی وجہ سے کام کی قدر ہوگی اس کی عزت ہوگی اس کا جو ہے وزن بڑھے گا اور فعبد اللہ مخلص اللہ الدین میں اللہ تبارک و تعالی واضح طور پر فرماتے ہیں کہ ہر کام اخلاص کے ساتھ ہونا چاہیے سب سے پہلا یہ ہے کہ آخرت خالص ہو کہ آخرت ہی کمانی ہے اور یہی نیت انسان کی ہو دوسرے نمبر پر فرمایا وسال دوسرا دستور دوسرا ضابطہ یہ ہے کہ اس کے لیے محنت بھی کرے یہ اٹل حقیقت ہے کہ وہ اللہ انسان اللہ ماسا انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ محنت کرتا ہے محنت کے بغیر کوئی چیز نہیں ملتی معمولی سے معمولی چیز محنت کے بغیر نہیں ملتی تو آخرت جیسے عظیم الشان اور نہ ختم ہونے والی زندگی محنت کے کی بغیر کیسے ملے گی اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک دستور حیات بنائے اور اس کے لیے محنت کرے وہ ان نسا یہو جو آدمی جو بھی محنت کرتا ہے اس کو دیکھے گا اس کو دکھایا جائے گا فمیا عمل مسقال عذرت ان خیر جو ایک ذرے کے برابر خیر کا کام کرتا ہے وہ دیکھے گا اگر شر کا کام کرتا ہے ایک ذرے کے رائی کی دانے کے برابر وہ بھی دیکھے گا کوئی چیز نہیں چھپے گی اس آیت کے اندر تیسرا جو بنیادی نقطہ بیان کیا گیا ہے وہ ہے سایہ یعنی محنت بھی وہ کرے جو آخرت کی ہو یعنی اگر کسی آدمی نے لاہور جانا ہے تو راستہ بھی لاہور والا لینا پڑے گا تب جا کر لاہور پہنچے گا اگر کوئی آدمی جانا تو لاہور چاہتا ہے لیکن طریقۂ کار پشاور والا راستہ پشاور والا اپنا لیتا ہے تو یہ لاہور سے دور تو ہوگا لیکن لاہور پہنچے گا کبھی نہیں جب آخرت کا آپ کا ارادہ ہے کہ میں نے آخرت کو کمانا ہے تو عمل بھی آخرت والا جو ہے اپناؤ گے تب جا کر آخرت آپ کو ملے گا اور آخرت والا عمل کون سا ہے اس کے لیے لقد کان لکم فی رسول اللہ عسوۃ الحسنا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین نمونہ ہے اس کی زندگی کو کاپی کرے ان کے مطابق زندگی گزارے جہاں جہاں وہ عبادت کرتے ہیں وہاں عبادت کرے جو طور طریقہ جو طرز تکلم کھانے پینے کا طریقہ دوسروں سے جو ہے معاملات کا جو طریقہ انہوں نے اپنایا ہے اس طریقے کو اپناؤ دوسرے نمبر پر صحابہ نے جو راستہ اپنایا ہے جو طریقہ اختیار کیا ہے اس کو اختیار کیا جائے کیونکہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ آمن صحابہ ایک معیار حق ہے ہمارے سامنے خود اللہ فرماتے ہیں اے لوگو اگر صحابہ جیسے بن جاؤ گے تو تم ہدایت یافتہ ہوں گے یہ تین باتیں ہوئی سب سے پہلے نمبر پر نیت صحیح ہو دوسرے نمبر پر محنت آخرت کے حوالے سے ہو تیسرے نمبر پر یہ ہے کہ محنت وہی ہو جو آخرت ہی کے لیے کام آمد کارآمد ہے اور چوتھے نمبر پر یہ ہے کہ وہ اس کو یقین بھی ہے کہ اس میں کامیابی ہے یقین بھی ہے تو اس آدمی کی محنت کے بارے میں اللہ فرماتے فعل كَانَ کانا مَشْكُورًا ان کی محنت قابل قدر ہوگی محنت قابل قدر ہوگی تمام کے تمام مفسرین یہ لکھتے ہیں اگر کوئی آدمی کوئی فیکٹری جو ہے بناتا ہے اس فیکٹری میں ایک تو مقصد واضح کرتا ہے پھر ساتھ ساتھ محنت بھی کرتا ہے محنت بھی جس طرح کی فیکٹری بنائی اسی سے متعلقہ محنت کرتا ہے اور اس کو یقین بھی ہے کہ یہاں سے مجھے سب کچھ ملے گا تو دنیا میں بھی اس کو کامیابی ملے گی تو اس لیے جہاں دنیا کی کامیابی اس طریقے کے مطابق مل سکتی ہے آخرت کی حوالے سے تو باقیدہ یہ ایک دستور کی طور پر اللہ نے فرمایا ہے اس لیے ہمیں چاہیے ہے کہ اپنا اپنی نیت کی بھی جو ہے درستگی کرے اور محنت بھی کرے اور ساتھ ساتھ محنت بھی آخرت والی کرے اور ساتھ ساتھ یقین کے ساتھ یہ نظریہ رکھے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نجات دے گا اور اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ ہمارے لیے بہتری کا باعث بنے گا اور نجات کا باعث بنے گا وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمين <سلام>